بازیابی کے لیے کوششیں کر رہا ہے۔ پاکستان نے دار اندازی کے بھارتی الزامات کو پھر مسترد کر دیا ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے انور عباس سے۔ انور عباس، بتائیے گا کیا کہتے ہیں ترجمان دفتر خارجہ؟ جی، ترجمان دفتر خارجہ نفیس زکریہ نے ہفتہ وار بریفنگ کے دوران یہ صحافیوں کو معلومات فراہم کی کہ افغان حکومت سے پنجاب حکومت کی جو ایک ہیلی کاپٹر ہیں جو کہ لاپتہ ہو گیا تھا افغانستان کی سرزمین پر روس جاتے ہوئے اوورہالنگ کے مقصد سے، اس کے حوالے سے معلومات جو ہیں وہ فراہم کر دی ہیں، اور ان معلومات کے مطابق ہیلی کاپٹر کا جو عملہ ہے وہ محفوظ ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ افغان حکومت نے یہ بھی بتایا کہ اس ہیلی کاپٹر کے عملہ کی واپسی کے لیے جو ہے وہ رابطے کر رہی ہے اور اس حوالے سے کام جاری ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ بھارت کی جانب سے گزشتہ روز جو پاکستانی ہائی کمشنر کو طلب کر کے ایک مبینہ پاکستانی بہادر علی کے حوالے سے الزامات لگائے تھے، انہوں نے ان بھارتی الزامات کو یکسر مسترد کرتے ہوئے بتایا کہ پاکستان کی جانب سے کسی قسم کی کوئی در اندازی نہیں ہو رہی، پاکستان جو ہے تمام ہمسایوں سے پرامن تعلقات کا خواہاں ہے۔ پنجاب حکومت کے